الحمد للہ، اللہ عز و جل کے فضل و کرم سے اور مخیر حضرات کے تعاون سے ادیر نسیہ فاؤنڈیشن شعبہ فراہمی آپ کہتے ضلع مردان، تحصیل تختہ بئی، شفیق آباد گورنمنٹ پرائمری اسکول، جہاں پر پانی نہیں تھا، بچوں کو پینے کا پانی میسر نہیں تھا، الحمدللہ ادیر نسیہ فاؤنڈیشن کے تعاون سے یہاں پر ہیڈ پمپ کے انتظام کیا گیا ہے. اللہ عز و جل ادیر نسیہ فاؤنڈیشن کو مزید ترقی عطا فرمائے. آمین. اللہ عز و جل جن بہنوں میں اس میں اپنا حصہ ملا ہے ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. جن ان کو مزید اس طرح کام کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. آمین. ان کے علم میں، عمل میں، رزق میں برکت عطا فرمائے. آمین. ان کو دونوں جہاں کی خوشی عطا فرمائے. آمین. یا رب بالمصطفیٰ بلغ ما قاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الکرم. آمین. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ انور مبارک سے ابھی کوثر کے جام پینا نصیب فرمائے. آمین. اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتہ. آمین. صحیح فرمایا. بوسکا یہ کچھ